کشمیر بنے گا پاکستان کشمیر بنے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین امیدوار لارڈ میئر فیصل آباد سردار ندیم صادق ڈوگر سیکرٹری گڈ گورننس فیصل آباد میجر ریٹائرڈ عبد الرحمان رانا اور سینئر وائس چیئرمین یوتھ پارلیمنٹ پاکستان ڈاکٹر سردار بابر ڈوگر کی زیرقیادت یوم استحصال کشمیر پر ایک شاندار ریلی کا انعقاد کیا گیا ہمارے نمائندہ خصوصی ادرار حسین کے مطابق اس ریلی میں چیئرمین پرائیویٹ سکولز خالد حیات کا موقع ممبر گڈ گورننس فیصل آباد سلمان شوکت زین محمد آسم علی حسنین میاں غلام فرید محمد سجاد سلمان ڈوگر محمد وسیم اور دیگر بھی شامل تھے اس موقع پر بات کرتے ہوئے امیدوار لارڈ میئر فیصل آباد سردار ندیم صادق ڈوگر کا کہنا تھا کہ پاکستانی عوام اور پاکستانی حکومت مکمل طور پر کشمیری عوام کے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ حکومت کی مثبت پالیسیوں اور پاکستانی عوام کے جنون سے کشمیر بہت جلد آزاد ہوگا ان کا مزید کہنا تھا کہ کشمیر میں ہندو بنیا کی بربریت اور ظلم بہت جلد ختم ہونے کو ہے اور انشاءاللہ تعالی ہم کشمیر کو آزاد کروا کر دم لیں گے اور کشمیری نہتے مسلمانوں پر ظلم کرنے والوں کے ہاتھ کاٹیں گے انہوں نے مزید کہا کہ وزیراعظم عمران خان اور حکومت پاکستان کی مثبت پالیسیوں کی بدولت عالمی سطح پر مسئلہ کشمیر اجاگر ہوا ہے اور پوری دنیا میں مودی اور بھارت کی جگن سہی ہو رہی ہے جبکہ پوری دنیا کی جانب سے بھارت کی جارحیت کی مذمت بھی کی جا رہی ہے اس ریلی میں نوجوانوں کی کثیر تعداد بھی موجود تھی